بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الكریم حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کا دیانت داری کا واقعہ محمد بن جعفر نے بیان کیا ہے کہ ایک بار عیسائیوں کا ایک وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی ابو القاسم آپ ہمارے ساتھ اپنے اصحاب میں سے کسی ایسے شخص کو بھیجیے جس کو آپ ہمارے لیے پسند کرتے ہوں تاکہ وہ ہمارے درمیان ان جائیدادوں کا فیصلہ کرے جن کے بارے میں ہمارے اندر اختلاف پیدا ہو گیا ہے اس لیے کہ ہمیں مسلمان بہت پسند ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دوپہر کے وقت مجھ سے ملو میں تمہارے ساتھ ایک ایسے شخص کو روانہ کروں گا جو طاقتور بھی ہے اور دیانت دار بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں ظہر کی نماز کے لیے بہت جلدی پہنچا اس دن کی طرح میرے دل میں امارت کی کبھی تمنا نہیں پیدا ہوئی تھی اور امارت کی یہ تمنا میرے دل میں صرف اس وجہ سے پیدا ہوئی تھی کہ ممکن ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ تعریف کا میں ہی مستحق ٹھہروں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہو کر اپنے دائیں بائیں دیکھنے لگے تو میں اچک اچک کر خود کو نمایاں کرنے لگا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میرے اوپر پڑ سکے لیکن آپ میری طرف متوجہ ہونے کے بجائے اپنی نگاہوں کو مجمع کے درمیان گردش دیتے رہے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش کرنے والی نظریں حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ پر جا کر ٹک گئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے پاس بلایا اور اہل وقف کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا اخرج معاہم فقرہ بینہم بالحق فی مختلف فی ترجمہ ان کے ساتھ جاؤ اور ان کے درمیان پیدا شدہ اختلافات کو حق کے ساتھ نپٹاؤ یہ دیکھ کر میں نے اپنے دل میں کہا ابو عبیدہ نے اس فضیلت کو حاصل کر لیا بہادری اور شجاعت حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ صرف صفت امانت کی وجہ سے ہی مشہور نہ تھے بلکہ وہ امانت داری کے ساتھ ساتھ زبردست قوت ایمانی کے بھی مالک تھے اور بہت سے مواقع پر ان کی اس قوت کا اظہار بھی ہو چکا تھا اس قوت کا اظہار خاص طور پر اس وقت ہوا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہ اجمعین کی ایک جماعت کو قریش کے تجارتی قافلے کو روکنے کے لیے روانہ فرمایا اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کا امیر مقرر فرمایا تھا روانگی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے بھری ہوئی ایک تھیلی سفر میں کھانے کے لیے ان کے حوالے کی تھی اس وقت اس تھیلی کے علاوہ دوسری کوئی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ تھی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ساتھیوں میں سے ہر ایک کو روزانہ ایک ایک کھجور دیتے اور ہر شخص اس کھجور کو چوس کر اوپر سے پانی پی لیتا تھا اور یہی اس کی ایک پوری پورے ایک دن کی خوراک ہوتی تھی ان کی قوت ایمانی کا اظہار اس وقت بھی ہوا تھا جب غزوہ احد کے موقع پر مسلمانوں کو شکست اور ان کے میدان چھوڑ کر بھاگ جانے کے بعد ایک مشرق بڑے غزبناک انداز میں چلا رہا تھا دلونی علی محمد دلون اللہ محمد ہمیں بتاؤ محمد کہاں ہے بتاؤ ہمیں کہاں ہے محمد تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ ان دس افراد میں سے ایک تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے ان کو چاروں طرف سے اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھنے والے مشرقین کے نیزوں کو اپنے سینوں پر روک لیں جنگ ختم ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کے دو دات مبارک شہید ہو چکے تھے پیشانی مبارک زخمی ہو گئی تھی اور رخسار مبارک میں خود لوہے کی کڑیاں چھپ گئی تھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کڑیوں کو اخسار مبارک سے نکالنا چاہا تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں قسم دے کر کہا کہ یہ کام آپ میرے لیے چھوڑ دیں اور انہوں نے چھوڑ دیا کہ ابو عبیدہ یہ خدمت انجام دے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ اندیشہ تھا کہ اگر وہ ان کڑیوں کو ہاتھوں سے کھینچ کر نکالتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوگی اس لیے انہوں نے ایک کڑی کو دانتوں سے مضبوطی کے ساتھ پکڑا اور زور لگا کر کھینچا تو وہ باہر آ گئی مگر ساتھ ہی ان کا ایک دانت بھی ٹوٹ گیا پھر انہوں نے دوسری کڑی کو بھی اپنے دانتوں کی مضبوط گرفت میں لے کر زور لگایا کڑی پیشانی مبارک سے نکل گئی مگر ان کا دوسرا دانت بھی ٹوٹ کر الگ ہو گیا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے فکان ابو عبیدت من احسن الناس صحتما اگلے دونوں دانت ٹوٹ جانے کے باوجود ابو عبیدہ بن جراح نہایت خوبصورت دکھائی دیتے تھے حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ شروع سے آخر تک تمام غزوات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے اور جب ثقیف بنی ساعدہ کا موقع آیا جس موقع پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر خلافت کی بیعت کی گئی تھی تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا ابسط ست کا ابائی کا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان لکل امتن امینہ وانت امین هذه حاضیہ اپنا ہاتھ بڑھائیے آپ کی بیعت کروں اس لیے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے اور اس یعنی ہماری امت کے امین آپ ہیں تو انہوں نے جواب دیا ما ماں کن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امنا فی فأمنا حتی مات میں ایسے شخص سے آگے بڑھنے کی ضرورت کیسے کر سکتا ہوں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ہم مسلمانوں کا امام بنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک وہ ہماری امامت کرتے رہے اور اس کے بعد جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر خلافت کی بیعت ہو گئی تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ حق اور صداقت کے معاملے میں ان کے بہترین خیرخوا اور خیر و بھلائی میں ان کے قابل اعتماد ساتھی ثابت ہوئے وفات پھر جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بات حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے خلافت کی وصیت کی اور اس کی ذمہ دائیہ ان کے سپرد کی تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مکمل طور پر ان کی اطاعت کی اور ایک مرتبہ کے سوا کبھی ان کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کی وہ کون سا موقع تھا جب حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے خلیفۃ المسلمین کے حکم کی خلاف ورزی کی تھی ہوا یہ کہ جس زمانے میں وہ شام کے علاقے میں مسلمانوں کی جماعت کے امیر تھے اور دین کی دعوت لے کر ایک ملک سے دوسرے ملک جا رہے تھے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان ملکوں میں اسلام پھیلا رہے تھے اور ان کے ہاتھ پر ملک کے ملک اسلام میں داخل ہو رہے تھے ایک طرف مشرق میں دریائے فراد اور دوسری جانب شمال میں ایشیا کوچک تک پہنچ گئے تھے عین اس موقع پر شام میں اچانک تعاون کی ایسی خطرناک وبا پھوٹ پڑی جس کی پہلے کوئی مثال نہیں ملتی اس بیماری میں بے شمار انسان مبتلا ہو گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے بہت سارے انسان موت کے منہ میں چلے گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کا علم ہوا تو وہ سخت تشویش میں مبتلا ہو گئے اور انہوں نے ایک قاصد کو اس پیغام کے ساتھ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں روانہ کیا انی بدت لی علیہ کا حاجت فیحہ فعن عطا کا فیھا لئیََََََََََََََََََََ فَّّى آ ظم على كا اللہ تصطّٰ طرقب الَََ فَعن عطا كا نہار فَ عنى آ ظم و على كا اللہ يم سيٰ حطّٰ اچانک مجھے ایک ضرورت پیش آ گئى ہے جس میں میرے لیے آپ سے مشورہ کرنا ضروری ہے میں آپ کو قسم دیتا ہوں کہ اگر میرا خط آپ کے پاس رات کے وقت پہنچے تو صبح کا انتظار کیے بغیر روانہ ہو جائیے اور اگر دن کو تو شام ہونے سے پہلے حضرت ابو عبیدہ رضي الله تعالی عنہ کو جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا خط ملا تو قد علمت حاجة أمير المؤمنين إلي فهو يريد ان يستبقى من ليس بباق ثم كتب اليه يقول يا امير المؤمنين اني قد عرفت حاجتك الي واني في جند من المسلمين ولا اجد بنفسي رغبه عن الذي يصيبهم ولا اریدی وفيهم امرا عطا کا کتابی من عزمك و لي بالبقاء مجھے معلوم ہے کہ امیر المؤمنین کو مجھ سے کیا ضرورت ہے وہ ایک ایسے شخص کو بچانا چاہتے ہیں جو بچنے والا نہیں پھر انہوں نے ان کے جواب میں لکھا امیر المؤمنین میں سمجھ گیا کہ آپ کو مجھ سے کیا ضرورت ہے میں مسلمانوں کے لشکر میں ہوں اور اپنے دل میں اس قسم کی کوئی خواہش نہیں پاتا کہ میں اپنے آپ کو اس وبا سے محفوظ کر لوں جس میں یہ سب لوگ مبتلا ہیں میں اس وقت تک ان لوگوں سے الگ نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ تعالیٰ میرے اور ان کے بارے میں اپنا فیصلہ نہیں کر دیتا اس لیے جب میرا یہ خط آپ کو ملے تو آپ مجھے اپنی قسم سے بری کر دیجیے اور مجھے یہاں ٹھہرنے کی اجازت مرحمت فرما دیجیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خط پڑھا تو رونے لگے اور ان کی آنکھوں سے بھی اختیار آنسو جاری ہو گئے حاضرین نے ان کے رونے کی شدت کو دیکھ کر پوچھا اما تا ابو عبیدہ یا امیر المنین کیا ابو عبیدہ کا انتقال ہو گیا تو انہوں نے جواب دیا لا ولیکن الموت منہ قریب نہیں ان کا انتقال نہیں ہوا مگر موت ان کے قریب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اندیشہ اندازہ غلط نہیں تھا اس لیے کہ اس کے کچھ ہی دنوں کے بعد وہ تعاون میں مبتلا ہو گئے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کے چند قیمتی نسائح اور جب ان کی وفات کا وقت قریب آگیا تو انہوں نے اپنی جماعت کو وسیعت کرتے ہوئے فرمایا انی موسیقم بھی ان قبل لن تزالو بخیر اقیم الصلاح وصوموا شهر رمضان وتصدقوا وحجوا واعتمروا وتواصوا وانصحوا لأمرائكم ولا تغشوهم ولا تلهكم الدنيا فإن المرأة لو عمر ألف حول ما كان له بد من أن يصير إلى مصرع هذا الذي ترون والسلام عليكم ورحمة الله ما تم لوگوں کو ایک بسيط کر رہا خير اگر اس پر عمل نماز قائم کرو ماہ رمضان کے روزے رکھو صدقہ اور خیرات کرتے رہو حج اور عمرہ ادا کرو آپس میں ایک دوسرے کو اچھی باتوں کی نصیحت کیا کرو اپنے حکمرانوں کے ساتھ خیرخواہی کرو ان کے ساتھ خیانت اور فریب سے کام نہ لو اور دنیا تم کو دھوکے میں نہ ڈالے اس لیے کہ اگر آدمی کو ہزاروں سال کی طویل زندگی بھی مل جائے تب بھی اس کو مرنا ضرور ہے جس طرح اس وقت میرا انتقال ہو رہا ہے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ پھر انہوں نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے فرمایا معاذ میرے بعد لوگوں کو نماز تم پڑھاؤ گے اور تھوڑی دیر بعد روح جسم سے پرواز کر گئی انا للہ و الیہ راجعون ان کے انتقال کے بعد حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا ایوہ الناس انکم قد فجعتم برجل واللہ ما اعلم انی رأیت رجلا ابر صدرا ولا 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 ابعد غائله اشد حبا للعاقبه للعامه فترحموا علي يرحمكم الله لوگو آج تمہیں ایک ایسے شخص کی موت کا صدمہ ہوا ہے کہ بخدا میں نے آج تک کسی ایسے شخص کو نہیں دیکھا جو ان سے زیادہ نیک دل حسد اور بغض سے پاک اور ان سے زیادہ برائی اور فساد سے دور ہو نہ میں نے کسی ایسے شخص کو دیکھا جو ان سے زیادہ آخرت سے محبت کرنے والا اور عام مسلمانوں کا خیر خواہ ہو ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے رحم کی دعا کرو اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر رحم فرمائے گا